اللہ چودہ کا تذکرہ کر رہا ہے، چودہ اس کا تذکرہ، اللہ ان کو پہچانوا رہا ہے، یہ اللہ کی پہچان کر، کیونکہ خالق جانتا ہے اگر یہ درمیان میں نہ ہوں میں پہچانا ہی نہیں. چونکہ خالق جانتا ہے کہ اللہ اور رسول کو ماننے کا نام اسلام ہے. علی ولی اللہ ایمان ہے اور علی فرمائے ساتھ ہو جائیں لا الہ الا